बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ सामईन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा मौजू है तख्लीक़ आदम। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का नाम आदम क्यों रखा गया और इनकी खिलकत किन चीज़ों से हुई? जब खुदा की ज़ात के अलावा कोई और मखलूक मौजूद ना थी, इस वक्त अल्लाह ताला ने सबसे पहले जिस ज़ात को बनाया वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर अक़दस है। अल्लाह ताला ने अपने महबूब के नूर को सबसे पहले तख्लीक किया और फिर इस नूर के सदक़े तमाम कायनात को। खुदा की ख्वाहिश ये थी कि रूए ज़मीन पर एक ऐसा मौजूद खुल्क फरमाए जो उसका नुमाइंदा हो, उसकी सिफ़ात खुदावंदी का परतू हो और उसका मर्तबा व मकाम फ़रिश्तों से बालातर हो। खुदा की ख्वाहिश और इरादा ये था कि सारी ज़मीन और इसकी तमाम नेमतें, तमाम क़ुव्वतें, तमाम ख़ज़ाने, तमाम खाने और सारे वसाइल भी उसके सपुर्द कर दिए जाएँ। ज़रूरी है कि सारी ज़मीन और उसकी तमाम नेमतें और मौजूदात और तमाम पेशवाई का मनसब संभाल सके। यही वजह है कि कुरान पाक सूरह बकरा आयत नंबर 30 में खुदावंद फरमाता है, याद करें उस वक्त को जब आपके परवरदिगार ने फ़रिश्तों से कहा कि मैं रूए ज़मीन पर जानशीन मुकर्रर करने वाला हूँ। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले आसमान, ज़मीन, मलाइका और जिन्नात की तख्लीक हो चुकी थी। इसके बाद अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तख्लीक करने का इरादा किया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक 4 चीज़ों से की गई: मिट्टी, पानी, आग और हवा। जब अल्लाह ताला ने अपने मुकर्रब फ़रिश्ते हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को भेजा कि रूए ज़मीन से मिट्टी ले आओ, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम रूए ज़मीन पर आए और ख़ाक उठाने का इरादा किया तो मिट्टी ने कहा, मैं खुदा की अमान चाहती हूँ कि तू मुझसे मिट्टी उठाकर इंसान बनाए और मेरा कुछ हिस्सा जहन्नुम में जाए। यूँ ज़मीन रो रो कर खुदा की पनाह मांगने लगी तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम मिट्टी उठाए बगैर ही वापस चले गए और खुदा की बारगाह में फ़रमाया, या अल्लाह, ज़मीन ने तेरी इज़्ज़त की पनाह चाही और मैंने तेरी खातिर उसे अता फ़रमा दी और मिट्टी उठाए बगैर ही वापस चला आया। यूँ हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम और हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम को भी बारी बारी भेजा गया, लेकिन वो भी खाली हाथ आ गए। इसके बाद मलकुल मौत हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम को भेजा गया। उन्होंने ज़मीन के बारहा फ़रियाद करने के बाद भी ज़मीन से मिट्टी को उठा लिया, ये कहकर कि मेरे रब का हुक्म अफ़ज़ल है, मैं तेरी वजह से रब के हुक्म की खिलाफ़ वर्जी नहीं कर सकता। मुख्तलिफ़ 7 मकामात से मिट्टी उठाकर मक्का मुअज़्ज़मा में इकट्ठी की गई, जहाँ आज खाना काबा मौजूद है। 7 मकामात जिनका ज़िक्र हुआ है वो ये हैं: मक्का मुकरमा, नंबर 2 ताइफ, नंबर 3 बैतुल मुक़द्दस, नंबर 4 हिंदुस्तान, नंबर 5 अबू कब्स, नंबर 6 अदन और नंबर 7 मदीना मुनव्वरा। रवायात में आता है कि मक्का की मिट्टी से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का सर बनाया गया, बैतुल मुक़द्दस की मिट्टी से गर्दन, अदन की मिट्टी से सीना, हिंदुस्तान की मिट्टी से पुश्त और शिकम, मदीना की मिट्टी से दिल और ताइफ की मिट्टी से बाकी तमाम अज़ा बनाए गए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक में जिन 7 मिट्टी का ज़िक्र किया गया उनका कुरान मजीद में ज़िक्र पहले से मौजूद है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक में जिन 7 किस्म की मिट्टी का ज़िक्र किया गया है उनका ज़िक्र कुरान मजीद में कुछ यूँ मौजूद है। पहली मिट्टी, जिसे तुराब कहते हैं। तुराब खुश्क मिट्टी को कहा गया है। पारा नंबर 17 सूरत हज आयत नंबर 5 में इरशाद हुआ है, हमने तुम्हें खुश्क मिट्टी से पैदा किया। दूसरी मिट्टी जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक में शामिल है उसका नाम तीन से मिलता है। तीन उस मिट्टी को कहते हैं जो भीगी हुई या नर्म मिट्टी हो। पारा नंबर 23 सूरत सौद आयत नंबर 17, मैं मिट्टी से बशर बनाने वाला हूँ। तीसरी मिट्टी जिसका ज़िक्र सूरह हिजर आयत नंबर 26 में हुआ है उसे कहते हैं हमाइन। हमाइन उस मिट्टी को कहते हैं जो एक स्याह और बदबूदार हो, और बेशक हमने इंसान को बचती हुई मिट्टी से बनाया जो असल में एक स्याह और बदबूदार गारा थी। चौथी मिट्टी जो तख्लीक में इस्तेमाल हुई उसे कहा जाता है मसनून। मसनून उस मिट्टी को कहते हैं जो कई रोज़ तक पानी में रहने की वजह से स्याह हो गई हो। पांचवी मिट्टी जिसे कि तैनुल अज़ब कहते हैं, जिसका मतलब लेसदार मिट्टी है।
سورۃ صفات آیت نمبر 11 میں ارشاد ہے، بے شک ہم نے انسان کی اصل کو لیسدار مٹی سے پیدا کیا۔ چھٹے نمبر پر وہ مٹی آتی ہے جسے سلسال کہا گیا ہے، یعنی کھنکھناتی ہوئی مٹی۔ سورۃ رحمان آیت نمبر 14 میں ارشاد ہوا ہے، انسان کو بجتی ہوئی مٹی یعنی ٹھیکرے سے پیدا کیا گیا ہے۔ 7ویں نمبر پر جس مٹی کا ذکر ہوا ہے اسے کہتے ہیں فخار، یعنی پکی مٹی۔ حضرت آدم علیہ السلام کو مختلف قسم کی مٹی سے پیدا کرنے کا مقصد یہ تھا تاکہ آگے انسانوں میں بھی رنگوں میں فرق ہو سکے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کے لیے جب مٹی کا چناؤ ہو چکا تو پھر اس کو گوننے کے لیے پانی کا بھی چناؤ کرنا تھا، جو کہ 7 اقسام کا تھا۔ سب سے پہلی قسم آب فرات، اس پانی کو کہا گیا ہے جو بہت ہی میٹھا تھا۔ دوسرے نمبر پر آب اجاج، اس پانی کو کہتے ہیں جو کہ کھارا ہو۔ تیسرے نمبر پر آب سلسبیل، اس پانی کو کہتے ہیں جو پاک صاف اور خوشنما ہو۔ چوتھی قسم کا پانی آب تسنیم، آب تسنیم اس پانی کو کہتے ہیں جو خوشبودار ہو۔ 5ویں نمبر پر جس پانی کا ذکر ہوا ہے اسے کہتے ہیں آب رحیق، یعنی پاک اور نشے دار پانی۔ 6 نمبر پر جس پانی کا ذکر ہوا ہے اسے کہتے ہیں آب کوثر، جسے پی کر انسان سب دکھ درد بھول جاتا ہے، جیسا کہ قرآن مجید میں ارشاد ہوا ہے، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ، بے شک ہم نے تمہیں کوثر عطا کیا۔ 7ویں نمبر پر جس پانی کا ذکر ہوا ہے اسے کہتے ہیں آب رحمت، جو رحمت والا پانی ہو۔ اس طرح تمام مٹی اور پانی کو گوندھ کے خمیر بنایا گیا، پھر اس پر 40 دن تک بارش برسائی گئی۔ تفسیر نعیمی میں ہے کہ جب گارا گوندا گیا اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ اس مٹی کو مدینہ منورہ اور طائف کے درمیان وادی نعمان میں عرفات کے پہاڑ کے نزدیک رکھیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کا مجسمہ بنایا۔ مجسمہ بنانے کے بعد اسے خشک کرنے کے لیے 7 قسم کی ہوائیں برسائی گئیں، جن کا ذکر کچھ یوں ہے: تیز ہوا، دھیمی ہوا، گرم ہوا، سرد ہوا، درمیانی ہوا، رحمت والی ہوا اور صرف ہوا۔ ان ہواؤں کی وجہ سے جب مجسمہ خشک ہو گیا پھر اسے 7 قسم کی آگ سے گزارا گیا۔ 7 قسم کی آگ کا ذکر کچھ یوں ہے: پہلے نمبر پر سیاہ رنگ والی آگ، دوسرے نمبر پر سرخ رنگ والی آگ، تیسرے نمبر پر پیلی آگ، چوتھے نمبر پر نیلی آگ، 5ویں نمبر پر دھوئیں والی آگ، 6 نمبر پر بغیر دھوئیں والی آگ، 7ویں نمبر پر تیز اور دھیمی آگ۔ ان 7 قسم کی آگ سے گزار کر مجسمے کو پختہ اور مضبوط کیا گیا۔ اب مجسمہ ہوا، پانی، مٹی اور آگ کا مکمل نمونہ بن گیا۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کو تیار کر لیا گیا تو فرشتے حیران ہو گئے، کیونکہ انہوں نے اس سے پہلے ایسا مجسمہ نہ دیکھا تھا۔ ابلیس حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کے پاس آیا اور کہنے لگا، اے فرشتوں، تم اس کو دیکھ کر تعجب کیوں کرتے ہو؟ یہ ایک اندر سے خالی جسم ہے جس میں جگہ جگہ سوراخ ہیں، اور اس کی کمزوری کا حال یہ ہے کہ اگر اسے بھوکا رکھا جائے تو یہ گر پڑے گا، اور اگر خوب سیر ہو تو چل نہ سکے گا۔ جب مجسمہ مکمل ہوا تو روح داخل کرنا چاہیے۔ روح کو حکم دیا کہ داخل ہو۔ جب روح جسم کے پاس پہنچی تو جسم کو تنگ و تاریک دیکھ کر ڈرنے لگی۔ تب اللہ تعالیٰ نے نور محمدی کو حضرت آدم علیہ السلام کی پیشانی پر رکھا، جس سے سارا جسم چمکنے لگا۔ پھر روح خوشی خوشی جسم میں داخل ہو گئی۔ جب روح حضرت آدم علیہ السلام کے جسم میں داخل ہونے لگی، ابھی سر تک پہنچی ہی تھی کہ حضرت آدم علیہ السلام کو چھینک آئی اور آپ کی زبان مبارک سے نکلا الحمدللہ، اور اللہ پاک نے فرمایا یرحمکم اللہ۔ یہ سنت آج بھی زندہ ہے۔ جب روح حضرت آدم علیہ السلام کی کمر تک پہنچی تو حضرت آدم علیہ السلام نے اٹھنا چاہا، کیونکہ ابھی روح باقی جسم میں موجود نہ تھی، اس وجہ سے حضرت آدم علیہ السلام گرنے لگے۔ یوں اللہ پاک نے ارشاد فرمایا کہ بے شک انسان کو جلد باز پیدا کیا گیا ہے۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کے جسم میں ساری روح داخل کر دی گئی، پھر حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ جاؤ
فرشتوں کو جا کر سلام کرو۔ حضرت آدم علیہ السلام فرشتوں کے پاس گئے اور کہا السلام علیکم، تو فرشتوں نے جواب میں کہا وعلیکم السلام۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ حکم تمہاری اولاد کے لیے بھی ایسے ہی ہے کہ تم انہی الفاظ سے سلام کرو۔ حضرت آدم علیہ السلام نے بارگاہ خدا میں عرض کی یا اللہ میری اولاد کہاں ہے؟ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی پشت پر دست شفقت سے ہاتھ پھیرا، پھر تمام روحیں حضرت آدم علیہ السلام کے جسم اطہر سے نکلنے لگیں۔ حضرت آدم علیہ السلام نے تمام روحوں کو دیکھا اور یوں حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق مکمل ہوئی۔